Assalamu alaikum. So I've been asked कि let's say you are settled in US, तो how to bring your parents here in US to come and see you और आपके बच्चों के साथ टाइम स्पेंड करें, आपकी फैमिली के साथ रहें. तो वो डिपेंड करता है भाई आपका क्या वीज़ा स्टेटस है उस पर. अगर आप एक नॉन इमिग्रेंट वीज़ा पे हो और या J1 H1 वीज़े पे हो एच तो आप क्या पहले लेट्स स्टेप बैक. अगर आप खुद B1 B2 वीज़ा पे हो तो आप नहीं बुला सकते अनटिल अनलेस जब आप अप्लाई करते हो तो आप साथ ही उनका अप्लाई करते हो कि वो मेरे साथ जा रहे हैं टू हेल्प मी आउट फॉर विद इलेक्टिव्स एंड ये वो मैं अकेला रह नहीं सकता. और अगर आप रेजिडेंसी कर रहे हो J1 H1 वीज़ा पे हो तो आप फिर जिस तरह आप अपने लिए B1 B2 वीज़ा अप्लाई करते हो बेस्ड ऑन दी इलेक्टिव्स या स्टेप 3 पे अब तो CS नहीं तो बेस्ड ऑन इलेक्टिव्स और CS उसी तरह आप उनका भी करते हो कि वो भाई आपके आपसे मिलने आ रहे हैं. अगर आप रेजिडेंट हो कि भाई मेरा जब आप पेपर वर्क करते हो उसमें यही बताते हो बच्चा वहाँ पे बेटा बेटी तो हम उससे मिलने जा रहे हैं. और इशू ये होता है यार कि अगर वो अपने होम टाइज ना दिखा सकें कि लेट्स से आपकी पाकिस्तान में या इंडिया में या बांग्लादेश में wherever you're listening this from आपकी होम कंट्री में जॉब नहीं है, आपके होम कंट्री में एसेट्स नहीं है, आप प्रूफ नहीं कर सकते कि मैं वापस आऊँगा. तो उसका तरीक़ेकार यही है कि आपके जो सिबलिंग्स हैं जो जो आपके अपने होम कंट्री में रिलेटिव्स हैं आप उनका बताते हो कि सब यहाँ पे हैं, मेरी प्रॉपर्टी यहाँ पे है, मेरा बैंक अकाउंट यहाँ पे है, मैं बिल्स दे रहा हूँ, मैं कुछ अपनी गाड़ी वगैरह कुछ नहीं बेच के जा रहा तो आई हैव टू कम बैक. तो वो और वैसे भी जितनी एज ज़्यादा होती है अमूमन वीज़ा मिलना रिलेटिवली आसान हो जाता है. तो वो B1 B2 वीज़ा आप अप्लाई करते हो. अच्छा उस पर ज़्यादातर जो बड़े लोग हैं बुज़ुर्ग लोग हैं उनको 5 से 10 साल का मिलता है. और जब वो आते हैं तो उनको ज़्यादा से मोस्टली 6 महीने की एंट्री मिलती है. इसका मतलब है कि 6 महीने बाद उनको वापस जाना है. B1 B2 वीज़ा पे मैं बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊँगा, वीज़ा की वीडियो सुन लेना. वो वही स्टैंडर्ड टिपिकल प्रोसीजर है. फ़र्क सिर्फ इतना है कि जब एज़ कम्पेयर टू रेदर देन सेइंग जिस तरह आप लोग अपने लिए कहोगे भाई मैं इलेक्टिव्स के लिए जा रहा हूँ, मैं स्टेप 3 के लिए जा रहा हूँ, वो कहेंगे हम अपने बच्चे से मिलने जा रहे हैं. और वीज़ा स्टेटस भी वही है. ठीक है, विजिट वीज़ा उसका नाम है विजिट वीज़ा और बिजनेस वीज़ा B1/B2. तो ये है. अगर आप अटेंडिंग हो, अगर आप रेजिडेंट हो, अगर आप फेलो हो तो सारों का सेम प्रोसेस है. सबसे बड़ी चीज़ जैसे मैंने आपको बताई है वो ये प्रूफ करना है कि होम टाइज और वो वापस आएंगे. उसमें इशू ये होता है यार कि अमेरिकन जो गवर्नमेंट है और वीज़ा ऑफिसर उनका सबसे बड़ा डर ये होता है कि आपके पेरेंट्स अमेरिका आएंगे, बीमार होंगे, उन्हें आप हॉस्पिटल लेके जाओगे और ख़र्चा नहीं उठाओगे और उनके 12,000 20,000 डॉलर का बिल आ जाएगा और वो फिर गवर्नमेंट को देना पड़ेगा या हॉस्पिटल्स पे नहीं कर सकेंगे और उन्हें नुकसान होगा. तो दैट इज़ द बिगेस्ट रीज़न दे वांट मेक श्योर कि आप वापस आ जाओ, ये परमानेंटली यहाँ ना रहे लो. और वो चीज़ ही आपने प्रूव करनी है. दूसरा आपने अपनी बैंक स्टेटमेंट लिखा साथ लगानी है जिसमें कोशिश करो कि 20 से 30 हज़ार डॉलर हो टू प्रूव कि भाई आपके पेरेंट्स के नाम पे कि दे हैव इनफ फंड्स टू सपोर्ट देमसेल्व्स. या आपकी बैंक स्टेटमेंट जाए टू शो कि एंड विद योर लेटर सेइंग कि भाई यू आर गोना सपोर्ट देम फाइनेंशियली और यू विल बी फाइनेंशियली लायबल फॉर एनीथिंग दैट हैपेंस टू देम. और उसका फिर ये है कि इशू ये होता है कि भाई अगर कोई फाइनेंशियल प्रॉब्लम हो जाए, कोई हेल्थ प्रॉब्लम हो जाए तो फिर आपको हॉस्पिटल्स लेके जाना है तो एटलीस्ट पेपर वर्क में इशू ये होता है. हाँ बहुत से मैं लोगों को जानता हूँ वो आए हैं इवन अपना ED चले गए, इमरजेंसी हो गई, इलाज करा लिया और बिल नहीं उन्होंने पे किया. और बहुत से लोग नहीं करते. इट्स अनफॉर्चुनेट लेकिन इट इज़ व्हाट इट इज़. इसीलिए यहाँ की हेल्थ केयर कॉस्ट इतनी ज़्यादा है. तो फिर आप इंश्योरेंस ले सकते हो पेरेंट्स के लिए. आई पर्सनली डोंट नो, मुझे पता है कुछ इंडियन इंश्योरेंस कंपनीज हैं जो देती हैं US के लिए रीजनेबली अच्छी रेट में $100 to $200 पर मंथ पे. I've seen the ads. I don't know anything about them. You can Google it, see if you can find some insurance for your health insurance for your parents. अच्छा उसके बाद ऑप्शन आती है भी आपके पास ग्रीन कार्ड है, आप सिटीज़न बन गए हो. ग्रीन कार्ड है तो आप इमिग्रेशन फाइल कर सकते हो, उसमें सालों लग जाते हैं. लेकिन अगर आप सिटीज़न हो तो आप रिलेटिवली जल्दी बुला सकते हो अपने पेरेंट्स को. तो उसके लिए आपको इमिग्रेशन फाइल करनी है. वो इमिग्रेशन प्रोसेस वही है जो आप अपनी स्पाउस के लिए फ़ाइल करते हो.
تو یو فائل I-130 اپلیکیشن فار امیگریشن آف این ایلین ریلیٹیو. تو بیسیکلی I-130 جو آپ لگا رہے ہو، آپ یہ بتا رہے ہو کہ US گورنمنٹ کو کہ یہ بندہ میرا ریلیٹیو ہے. پہلے تو آپ یہ پروف کر رہے ہو کہ میں ایک سٹیزن ہوں اور یہ بندہ ایک لیگل پیرنٹ ہے. مطلب میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ٹھیک ہے آپ کے پیرنٹس ہیں، لیکن امریکن گورنمنٹ نہیں مانتی جب تک آپ کا I-130 پروف نہیں ہوتا. تو آپ کو I-130 پہ کرنا پڑے گا. اس میں وی کین ڈو اندر ویڈیو سم ادر ٹائم، بٹ جسٹ وانٹڈ ٹو بریفلی ٹچ آن دس. اس میں یہ ہے کہ پھر جب آپ کے پیرنٹس آتے ہیں تو وہ گرین کارڈ پہ آتے ہیں، اور ٹائم زیادہ لگے گا. آف کورس B1 B2 آپ کو ایک دم سے مل جائے گا، اور جو ہے اس میں آپ کو ہو سکتا ہے 2-3 سال لگ جائیں، ہو سکتا ہے زیادہ لگ جائیں. اچھا، ایک اور چیز یہ ہے کہ جو B1 B2 آپ یہ بھی کر سکتے ہیں کہ اگر آپ سٹیزن ہو اور آپ یا گرین کارڈ ہولڈر ہو اور آپ نہیں چاہتے کہ، یا آپ کے پیرنٹس نہیں چاہتے کہ وہ پرماننٹلی آپ کے ساتھ رہیں، تو B1 B2 آپ کو کافی فلیکسیبلٹی دیتا ہے کہ آپ 5 سال کا ویزا ہے، 5 سال بعد پھر دوبارہ لگا لو، 6 مہینے بعد، 3 مہینے بعد، جتنا عرصہ ان کا دل کرے وہ آئیں اور رہیں، واپس چل جائیں. گرین کارڈ کا پرابلم یہ ہے کہ یہ پھر ایک رسکی بزنس ہو جاتا ہے کہ آپ ہر 6 مہینے بعد آئیں یا سال بعد آئیں. وہ گرین کارڈ آپ صرف تب اپلائی کرتے ہو، امیگریشن صرف تب کرتے ہو جب آ کے آپ نے پرماننٹلی اب US میں رہنا ہے. اور پاکستان اگر آپ جا رہے ہو تو وہ سال میں مہینہ، 2 مہینے، 1 ہفتے کے لیے جا رہے ہو، اس کے بعد آپ نے ایونچولی واپس ہی آنا ہے. ورنہ میرے اپنے کچھ ریلیٹیوز ہیں، بہت اچھے دوست ہیں، جن کا گرین کارڈ انہوں نے چھین لیا یار. گرین کارڈ تو گرین کارڈ، ویزا میں بعد بھی نہیں دیا، کیونکہ انہوں نے کہا بھائی کہ آپ نے تو ابھی US آ رہے ہو، اتنے سال ہو گئے ہیں آپ کو، تو آپ تو وزٹ کے طور پہ آ رہے ہو، یو آر کمنگ بیک ایوری 3 to 6 months، اور US میں آپ 1-2 مہینہ رہتے ہو پھر واپس چلے جاتے ہو. تو واٹس دا پوائنٹ آف دس؟ اور دیٹ ڈزنٹ مین کہ یو آر این امیگرینٹ، مینس یو جسٹ کمنگ ہیئر ٹو وزٹ، سو یو شوڈ ہیو ڈن B1 B2 ویزا. اور ان کا گرین کارڈ کینسل ہو گیا. تو جو اتنے پیسے آپ لگاتے ہو I-130 کے، گرین کارڈ اپلیکیشن کے، سارے پروسیس کے، وہ سارا ویسٹ ہو گیا، رائٹ؟ اور اگر آپ نے اپلائی کرنا ہی ہے کہ نہیں مجھے نیچرلائزیشن چاہیے، امیگریشن چاہیے، تو I-130 کرو، گرین کارڈ لو، اور پھر وہ 5 سال US میں رہیں، 5 سال بعد نیچرلائز ہوں تاکہ انہیں یہاں کے بینیفٹس ملیں. اور وہ بینیفٹس کیا ہیں جی؟ کہ جو اس طرح گرین کارڈ ہولڈر ہیں وہ ڈپینڈنگ آن آپ کے اسٹیٹ میں ہو تو انہیں ہیلتھ انشورنس ملتی ہے، ڈپینڈنگ آن کہ کام کیا ہے کہ نہیں کیا، سوشل سیکورٹی کے کریڈٹس دیے ہیں کہ نہیں دیے، ان کو تھوڑی سی چھوٹی موٹی ریٹائرمنٹ ملتی ہے. اس میں آئی کین میک این ادر ویڈیو سم ادر ٹائم کہ سوشل سیکورٹی کتنی ملتی ہے، کیسے ملتی ہے، کریڈٹس کتنے ہوتے ہیں. آپ کو 40 کریڈٹس چاہیے ہوتے ہیں، ہر سال 4 ملتے ہیں ٹوٹل. تو 10 سال آپ کام کرتے ہو تو آپ کو 40 کریڈٹس ملتے ہیں، ورنہ آپ جتنا تھوڑا کام کرتے ہو اتنے تھوڑے کریڈٹس ملتے ہیں، اور آپ کو اس کے مطابق پیمنٹ ہوتی ہے. انلیس somebody gets disabled اور از ایکسٹریملی پور، تو وہ ایک بالکل ہی علیحدہ طرف آپ چل جاتی ہے. انشورنس آپ کو زیادہ تر اسٹیٹ کی طرف سے میڈیکیڈ مل رہی ہوتی ہے، بیکاز دے آر ناٹ میکنگ اینی منی، اور آفٹر دی ایج آف 65 ان کو میڈیکیئر مل جاتی ہے ونس دے بیکم اے سٹیزن. ٹھیک ہے، تو اس لیے ان دا لانگ رن تھوڑا سا لوگوں کو فائدہ نظر آتا ہے کہ وہ امیگریشن کا. لیکن پھر امیگریشن جو ہے، جیسے میں نے بتایا، آپ کا گرین کارڈ وہ آپ سے چھین سکتے ہیں اور کینسل ہو سکتا ہے سب کچھ. تو وہ صرف تبھی ہے کہ اگر آپ کے ساتھ لانگ ٹرم وہ کم سے کم 5-6 سال رہیں، نیچرلائزیشن ہو جائے، سٹیزن بن جائے، پھر بے شک واپس چل جائیں اگر وہ جانا چاہتے ہیں. ورنہ ان کے لیے اگر ڈپینڈنگ آن، دیکھو ہر ایک کی سچویشن ڈفرینٹ ہوتی ہے، رائٹ؟ تو ڈپینڈنگ آن کی ہیلتھ کیسی ہے، ان کی ایج کتنی ہے، ان کے لیے ٹریول کرنا کتنا آسان ہے. آئی ڈونٹ نو آپ کے لیے کون سی آپشن بہتر ہوگی کہ وہ آپ خود نیچرلائز ہونے کے بعد ان کی سٹیزن شپ اپلائی کرو یا B1 B2 کر دو. ایک اور چیز ہے کہ B1 B2 دیر از اے تھرڈ ہائبریڈ آپشن کہ لیٹس سے آپ نے B1 B2 ویزا اپنے پیرنٹس کے لیے اسپانسر کیا ہے، ارسپیکٹیو کہ آپ کا اسٹیٹس کیا ہے، J1 ہے، H1 ہے، یا گرین کارڈ ہولڈر ہو، سٹیزن ہو، اور وہ آ رہے ہیں اس طرح. اب آپ سٹیزن بن گئے ہو، اب آپ I-130 ان کا فائل کرتے ہو اور وہ آپ کے ساتھ بیٹھے ہیں، تو ساتھ آپ I-485 بھی فائل کر دیتے ہو، وچ از چینج آف اسٹیٹس. ان دیٹ کیس دیر اسٹک ان US، وہ آپ کے ساتھ ہیں، انہیں واپس نہیں جانا، لیکن انہیں اپنی باری کا وہ جو میں نے بتایا نا 2 سے 3 سال ویٹ کرتے ہیں امیگریشن کا، وہ آپ کے ساتھ رہ کے کر سکتے ہیں کہ وہ آپ کے گھر میں رہ رہے ہیں. وہ ایک گرے ایریا ہے، ایک چھوٹا سا لیگل لوپ ہول ہے کہ اگر آپ امریکہ میں بیٹھے ہو، لیٹس سے یو کیم آن اے نان امیگرینٹ ویزا، F1 J1 H1 جو بھی ہے، سوری F1 B1 B2 اور H1 ہو سکتا ہے، لیکن J1 کبھی نہیں ہو سکتا انٹل یو ڈو یور پیپر آف ہوم کنٹری ریکوائرمنٹ. تو پھر آپ ساتھ 485 لگاتے ہو، چینج آف اسٹیٹس. تو اب I-130 اور 485 آپ اکٹھے فائل کرتے ہو ایز اے سٹیزن،
ایز اے گرین کارڈ ہولڈر آئی تھنک پہلے آپ ویٹ کرتے ہو 130 کے اپروو ہونے کا، پھر 485 کر سکتے ہو. تو اس کا فائدہ یہ کہ جب تک I-130 اور 485 کے 2 سے 3 سال لگ رہے ہیں نا پروسیسنگ کے، تو وہ آپ کے ساتھ رہتے ہیں. جب وہ اپروو ہو جاتا ہے ان کو سوشل سیکورٹی نمبر، ان کو گرین کارڈ سب کچھ مل جاتا ہے. زیادہ تر لوگ اوور آل جو ہیں بول سے 80% جو ہیں وہ صرف B1 B2 ویزا کرتے ہیں پیرنٹس کے لیے. تو چلو آئی ہوپ دس ویڈیو ہیلپ یو. If you still have any questions, so please post it in the comments and we'll talk more later. You can never give up, never lose hope. Bye.